الحمد لله على كل حال والصلاة والسلام على حبيبه صاحب الحسن والجمال وعلى آله وصحابه بالغضب والآصال أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود پاک ذوق و شوق کے ساتھ الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا ہم سفیر و باغ میں ہے کوئی دم کا چہچہا بلبلیں اڑ جائیں گی سونا چمن رہ جائے گا نام شاہان جہاں مٹ جائیں گے لیکن یہاں حشر تک نام و نشان پنج تن رہ جائے گا اور جو پڑے گا صاحب لولا کے اوپر درود آگ سے محفوظ اس کا تن بدن رہ جائے گا سب فنا ہو جائیں گے کافی ولیکن حشر تک نعت حضرت کا زبانوں پہ سخن رہ جائے گا حمد و صلات کے بعد میرے واجب الاحترام حضور قبلہ عالم مشائخ عظام علماء کرام بزرگو بھائیو دوستو عزیزو اللہ رب العالمین کا بے حد فضل اور احسان ہے کہ اس نے آج کے اس بابرکت دن میں ہمیں اس پاک در کی حاضری نصیب فرمائی میری دعا ہے اللہ پاک ہماری حاضری قبول فرمائے آج سے کئی سال پہلے حضور غوث سمدانی شہباز لا مکانی حضور سیدنا سائیں شیر محمد گیلانی رحمہ اللہ تعالی ورضی اللہ تعالی عنہ ادھر جلوہ فرما ہوئے اور آپ کی آمد کی خوشی کے حوالے سے ہر سال یہ گیارہویں شریف کا ختم شریف انعقاد پذیر ہوتا ہے اللہ تعالی اس مرد کلندر اور شیخ کامل کا سایہ ہمیشہ ہمارے سروں پہ قائم دائم رکھے اور ان کا فیضان اللہ پاک ہمیشہ جاری اور ساری فرمائے حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالی نے سارے علوم اور سارا دین اپنے پاک کلام کے اندر رکھا ہے قرآن مجید کے اندر سارے علوم ہیں اور وہ باقی سارے علوم جو قرآن مجید کے اندر ہیں وہ اللہ تعالیٰ نے خلاصتاً سورہ فاتحہ کے اندر جمع فرما دیے ہیں اور جو سورہ فاتحہ کے سارے علم ہیں وہ اللہ تعالیٰ نے بسم اللہ کے اندر رکھے ہیں اور بسم اللہ کا سارا علم اللہ تعالیٰ نے بسم اللہ کی با میں رکھا ہے تو سارا دین اور سارے علوم کا خلاصہ جو ہے وہ قرآن مجید کی بسم اللہ کی با کے اندر ہے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی کہ حضور کوئی ہمیں بھی سمجھائیں
کہ سارے دین کا خلاصہ ایک با میں کیسے ہے، با سے کیسے سارے دین کی بندے کو سمجھ آتی ہے. تو آپ نے فرمایا چونکہ آپ علم ناب کے بانی ہیں، گرامر عربی کی اس کے وضع کرنے والے بنانے والے اس کے بانی حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو آپ نے فرمایا کہ با جو ہوتی ہے نا عربی میں، اس کی تعریف یہ ہے کہ الباء للالصاق، کہ با جو ہے نا وہ ملانے کے لیے آتی ہے، با وصل کے لیے آتی ہے، الصاق کے لیے آتی ہے. آپ نے فرمایا کہ پورے دین کا خلاصہ یہ ہے کہ یہ بندوں کو رب سے ملانے کے لیے آیا ہے، بندوں کو اللہ کی ذات کا وصل عطا کرنے کے لیے آیا ہے. جس بندے کو بسم اللہ کی با کی سمجھ آ گئی، اس کو سارے دین کی سمجھ آ گئی. اور جو بندہ بظاہر دین کی شکل و صورت کو اپنا رہا ہو اور اس کو وصل باری تعالی اور قرب خداوندی نصیب نہ ہو، تو اس کی پھر یہ عادات تو ہو سکتی ہیں، عبادت نہیں ہو سکتی، اور یہ اس کے وصل میں چیزیں رکاوٹ بن سکتی ہیں. آپ اس کو یوں سمجھیں کہ کربلا میں جو امام علی مقام علی جدہ و علیہ الصلوۃ والسلام کے مقابلے میں جو لوگ کھڑے تھے، جب آپ بار بار ان کو فرماتے کہ تم مجھے پہچان کیوں نہیں رہے ہو، کل کو اللہ کا عذاب اور پکڑ جو تمہارے اوپر آنے والی ہے اگر مجھے شہید کرو گے، تو اس سے ڈر جاؤ، تو آگے سے ان کا جواب یہ ہوتا تھا جی جلدی کریں، ہم نے جمعہ پڑھنا، ہمارے جمعہ کا دن ہے، نماز جا رہی ہے، ہم نے جمعہ پڑھنا ہے. تمہارے استاد ہزاروی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ بلے ہو نمازی ہو، بلے ہو پرہیزگار ہو، جس ہستی پاک کے اوپر تم نے تحیات میں بیٹھ کے درود پڑھنا ہے انہیں کو شہید کر کے تم کون سی نماز پڑھنے لگے ہو. بخاری شریف میں موجود ہے، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک آدمی آیا اور آپ سے آ کے مسئلہ پوچھنے لگا، کوفے کا آدمی تھا، کہنے لگا کہ حضور مسئلہ بتائیں کہ اگر مچھر کا خون کپڑے پہ لگ جائے تو اس سے نماز ہو جائے گی. تو آپ نے فرمایا لوگوں کو اس پہ تعجب نہیں کرتے ہو کہ سیدہ کائنات کے خط جو لخت جگر ہیں ان کو شہید کر کے اب یہ مسئلہ پوچھ رہے ہیں کہ کیا کپڑے کے اوپر مچھر کا خون لگ جائے تو نماز ہوگی یا نہیں ہوگی. تو ساتھ ساتھ فرمایا کرتے تھے بلے ہو پرہیزگار ہو، تو بلے ہو نمازی ہو. یہ نماز جو بندے کی عشق کے بغیر ہو، محبت سے خالی ہو، یہ نماز پھر بندے کے لیے رکاوٹ بن جاتی ہے، یہ وصل کا باعث نہیں بنتی. اس لیے علامہ اقبال علیہ الرحمہ فرماتے ہیں، اقبال نے کیا خوب لکھا ہے، اقبال فرماتے ہیں کہ شوق تیرا گر نہ ہو میری نماز کا امام، شوق تیرا گر نہ ہو میری نماز کا امام، میرا قیام بھی حجاب، میرا سجود بھی حجاب، میرا قیام بھی حجاب، میرا سجود بھی حجاب. آپ فرماتے ہیں اگر محبت بندے کو نصیب نہ ہو تو پھر بندے کا قیام بھی اس کے لیے حجاب بن جاتا ہے، سجدہ بھی اس کے لیے حجاب بن جاتا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے پاک کلام میں ارشاد فرماتا ہے وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ. اللہ فرماتا ہے کہ ہم نے رسولوں کے واقعات بیان فرمائے ہیں تاکہ ہم تمہارے دل کو ثابت قدمی عطا فرمائیں. حضرت شیخ فرید الدین عطار رحمۃ اللہ تعالی علیہ، جن کو مولانا روم بھی اپنا مرشد کہہ کے پکارتے ہیں، مرشد عطار، حضرت شیخ فرید الدین عطار رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے بڑی اس کی تفسیر بڑی خوبصورت انداز سے کی ہے. تذکرۃ الاولیاء میں آپ فرماتے ہیں کہ جس طرح رسولوں کی محفل، مجلس اور ان کے واقعات سننے سے بندے کے دل کو سکون نصیب ہوتا ہے اور جرت اور حوصلہ بندے کو نصیب ہوتا ہے، فرماتے ہیں اہل محبت قیامت تک جتنے بھی ہوں گے ان کی محفل میں بیٹھیں گے پھر بھی ثابت قدمی نصیب ہوگی، ان کا ذکر سنیں گے پھر بھی ثابت قدمی نصیب ہوگی، خواہ ان کا تعلق اہل بیت اطہار سے ہو، ان کا تعلق صحابہ اکرام سے ہو، اہل اللہ سے ہو. آپ ان کی گفتگو سنیں گے، ان کے سوان عمری کی احوال سنیں گے، تو اس سے کیا ہوگا، آپ کے دل کو ثابت قدمی نصیب ہوگی. فرماتے کیسے، شیخ فرید الدین عطار رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں
کہ ان کی بارگاہ میں بیٹھنے سے اور ان کا ذکر سننے سے اگر کوئی غیر مرد ہوگا تو وہ مرد ہو جائے گا، کوئی غیر مرد بیٹھے گا تو وہ مرد ہو جائے گا۔ پھر آپ فرماتے ہیں مرد اور غیر مرد ہمارے عرف میں اور سمجھتے ہیں، ہم مرد اور غیر مرد اپنے لحاظ سے اور معنی سمجھتے ہیں، لیکن فرماتے ہیں کہ مرد وہ ہوتا ہے کہ جو بندہ خواہشات سے آزاد ہو جائے نا، اللہ پاک اس کو اصل معنوں میں مرد فرماتا ہے۔ جو خواہشات کا غلام ہو وہ مرد نہیں ہوتا، وہ غیر مرد ہے۔ آپ نے فرمایا کوئی غیر مرد ان کے پاس بیٹھے گا تو وہ مرد بن جائے گا، اور جو مرد آ کے بیٹھے گا وہ شیر مرد بن جائے گا، وہ شیر مرد ہو جائے گا، اور جو شیر مرد آ کے بیٹھے گا وہ فرد ہو جائے گا۔ یہ صوفیہ اکرام کی اصطلاحیں ہیں، وہ فرد بن جائے گا، فرد الافراد۔ ہمارے عرف میں، ہمارے زبان میں یہ لفظ مختلف معنوں کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں فرد وہی ہوتی ہے جو پٹواری سے جا کر لیتے ہیں، وہ فرد ہے، لیکن صوفیاء کی اصطلاح میں فرد ایک بہت بڑا، فرد الافراد، قطب الاقطاب، یہ اصطلاحیں استعمال ہوتی ہیں۔ اور شیخ فرید الدین عطار رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں اگر کوئی فرد آ کر ان کی محفل میں بیٹھے گا تو وہ پر درد ہو جائے گا۔ یہ سب سے بڑا درجہ ہے جو بندے کو اللہ کے پاک بندوں کا تذکرہ سننے سے، ان کی محفل میں بیٹھنے سے جو نصیب ہوتا ہے کہ بندہ پر درد ہو جاتا ہے۔ یہ پر درد ہونے کا مقام، یہ بھی ہم کہتے ہیں کہ شاید کوئی درد ہو رہی ہو تو وہ پر درد انسان ہوتا ہے، ہوتی یہ درد ہی ہے لیکن ہوتی ذرا مختلف ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نا کباب آہو میں بھی نہ پایا مزہ جو دل کے کباب میں ہے، کہ وہ ہرن کے کباب کھانے سے بھی وہ لطف نہیں آتا، وہ جو لطف بندے کا اپنا دل اللہ کی محبت میں کباب بن جائے تو اس میں جو لطف آتا ہے۔ اور علامہ اقبال رحمہ نے اپنے انداز میں اس مضمون کو یوں بیان فرمایا، علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ سوز و گداز حال تیز باداز مل طلب کنی، سوز و گداز حال تیز باداز مل طلب کنی، پیش تو گر بیان کنم مستی ای مقام را۔ فرماتے ہیں کہ یہ جو اللہ کی محبت کی مستی ہے نا، اگر میں تیرے سامنے بیان کر لینا جاؤں نا تو کہے گا کہ ساری چیزیں ختم کر دو، ساری چیزیں وہ بیچ دو، صرف اللہ کی محبت کا درد مجھے نصیب ہو جائے۔ سوز و گداز حال تیز باداز من طلب کنی، پیشے تو گر بیان کنم مستی ای مقام را۔ اس مقام کی مستی اور اس مقام کا جو درجہ ہے اگر وہ تجھے نصیب ہو جائے، فرماتے ہیں کہ تو ہر چیز کو چھوڑ کر تو کہے گا مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے، مجھے اللہ کی محبت کے درد میں اضافے کا سوال ہے کہ وہ مجھے نصیب ہو جائے۔ اور اس کو آسان لفظوں میں ہمارے شیخ کامل نے تاجدار فتح پور شریف حضور سائیں شیرن پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے بڑے خوبصورت پیرائے میں بیان فرما دیا ہے، اور لوگوں کو حقیقت بتائی ہے کہ حقیقت میں دین ہوتا کیا ہے۔ دین کا خلاصہ آپ نے بیان فرما دیا، آپ نے فرمایا کہ اے پر عاشقاں دے مذہب وچ یارا حکم جانی تو جان گھماونے دا، اے پر عاشقاں دے مذہب وچ یارا حکم جانی تو جان گھماونے دا، جان بجھ کے جان ون جان عاشق کرن پیار نہ جان بچاونے دا، میری مرض دا دارو ہے درد تیرا تائیوں شوق ہے درد ودھاونے دا، میری مرض دا دارو ہے درد تیرا تائیوں شوق ہے درد ودھاونے دا، کری شیر محمد شکر ہر دم تیتھے ترس ہویا من بھاونے دا۔ تو آپ فرماتے ہیں کہ اگر مجھ سے کوئی بندہ پوچھے نا کہ کیا چاہیے، فرماتے ہیں مجھے ایک ہی چیز چاہیے، میری مرض دا دارو ہے درد تیرا تائیوں شوق ہے درد ودامنے دا، کہ میری مرض جو ہے وہ تیری درد ہے، وہ اگر نصیب ہو جائے تو مجھے اور کچھ نہیں چاہیے، مجھے صرف وہی چاہیے۔ محرم شریف کے ایام ہیں اور کل یوم سید الشہداء تھا۔ اگر آپ اس سارے واقعے کو محبت اور درد کے بغیر سمجھیں گے تو کوئی سمجھ نہیں آئے گی،
اگر محبت اور درد اس شاخ کی زبان میں آپ اس کو سمجھیں گے تو آپ کو سارے واقعے کی سمجھ آ جائے گی۔ لوگوں کو حقیقت حال صرف اہل اللہ سمجھے ہیں، اللہ کے ولیوں کو اس بات کی سمجھ آئی ہے۔ حضرت میاں محمد بخش صاحب رحمۃ اللہ عرف کھڑی شریف جو ہے نا، دو شعروں میں پورے واقعے کو بیان فرمایا ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ قوت ہوندیاں زور نہیں لایا، بیٹھے من رضائیں، دنیا اتو پیاسے ٹر گئے دین دنی دے سائیں، اور عشق تیرے وچ گھائل ہو گئے مائل حسن ازل دے، عشق تیرے وچ گھائل ہو گئے تے مائل حسن ازل دے، سر دتے پر سی نہیں کیتی کر کر خوشیاں چل دے، سر دتے پر سی نہیں کیتی کر کر خوشیاں چل دے۔ لوگوں جن کو سمجھ نہیں ہے وہ بس کہیں جی بڑے مجبور تھے، بڑے کچھ اختیار نہیں تھا، کچھ کر نہیں سکتے تھے۔ میں نے کہا تمہیں کیا پتا کہ ان کا مقام و مرتبہ کیا ہے؟ وہ اللہ کی رضا کے سامنے راضی ہیں۔ سیدہ کائنات، سیدہ خاتون جنت کا ایک فرمان میں نے پڑھا، تو جب سے میں نے پڑھا نا اس وقت سے وہ میرے دل میں لذت محسوس ہو رہی ہے۔ آپ سنیں، سیدہ خاتون جنت کی جب عمر مبارک 5 سال تھی نا مکہ شریف میں، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شیب ابی طالب میں اس وقت تشریف فرما تھے، کفار کا ظلم و ستم کہ انہوں نے بائیکاٹ کر دیا تھا، تو حضور شیب ابی طالب میں 3 سال تک وہاں جلوہ فرما رہے۔ سیدہ خاتون جنت اپنی ہمشیرگان سے عمر کے لحاظ سے چھوٹی تھی، 5 سال عمر مبارک تھی، تو حضرت سیدہ خاتون جنت سلام اللہ علیہا نے اپنی ہمشیرگان کو گھر میں بلایا اور ان کے سامنے یہ جملے فرمایا۔ آپ نے فرمایا، 5 سال کی عمر تھی اس وقت، فرمانے لگی کہ ہمارے ابا جان اس وقت پریشان ہیں، کہیں ہماری وجہ سے پریشان نہ ہوں، حضور جب بھی تشریف لائیں ہم نے ہنس کے خوش ہو کے حضور کو ملنا ہے۔ یہ 5 سال کی عمر مبارک ہے، اور اس وقت یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی، سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی، یہ ان کے پاک خون کے اندر، خمیر کے اندر یہ چیز شامل ہے کہ جو چیز بندہ صدیوں تک جو محنت کر کر کے، مجاہدے کر کر کے جو چیز حاصل نہیں کر سکتا، اللہ پاک نے ان کے خمیر کے اندر وہ چیز شامل فرما دی ہے۔ اعلی حضرت عظیم اور برکت فرماتی ہیں، خون خیر الرسول سے ہے جن کا خمیر، ان کی بے لوث طینت پہ لاکھوں سلام، ان کی بے لوث طینت پہ لاکھوں سلام۔ اور فرماتے ہیں، پارا ہائے صحف غنچہ ہائے قدس، اہل بیت نبوت پہ لاکھوں سلام۔ بریلی والوں کا پیار دیکھیں ذرا، انداز دیکھیں ادب کا کتنا پیارا ہے، کہ پارا ہائے صحف غنچہ ہائے قدس۔ فرماتے ہیں، ایک قرآن پاک آپ کو الماری میں نظر آئے گا جو لکھا ہوا ہے، اور دوسرا قرآن پاک آپ کو چلتا پھرتا اہل بیت کی صورت میں نظر آئے گا۔ پارا ہائے صحف غنچہ ہائے قدس، اہل بیت نبوت پہ لاکھوں سلام۔ یہ اللہ پاک نے ان کو یہ محبت عطا فرمائی، یہ پیار عطا فرمائی۔ آج کل لوگوں کو حقوق کا تو پتہ ہے جی، ہمارے حقوق ہیں، ہمارا یہ بھی حق ہے، ہمارا یہ بھی حق ہے، لیکن فرائض کا کوئی پتہ ہی نہیں ہے۔ اگر ان کی زندگی کو آپ پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا، ادھر آپ کو فرائض فرائض نظر آئیں گے، حقوق نہیں نظر آئیں گے۔ ایک آدمی حضرت سیدنا امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک آدمی حاضر ہوا، مجوسی تھا، بے دین تھا، اس نے کوئی آ کر برا بلا کہا، گالیاں دی، امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو بڑے تحفے طائف دیے، اشرفیاں سونے کی اس کو دے دی، دوسری بار پھر اس نے بد زبانی کی، آپ نے پھر اس کو اشرفیاں دے دی۔ لوگوں نے کہا، حضور وہ بد زبانی کر رہے ہیں، آپ اس کو اشرفیاں عطا فرما رہے ہیں، تو آپ فرمانے لگے کہ کوئی بندہ بیری کے پاس جائے نا، بیری کے درخت پہ، وہ بندہ پتھر اس کو اٹھا کے مارتا ہے، وہ آگے سے بیر دیتی ہے، وہ پھل دیتی ہے اس کو۔ فرمایا، یہ ہر چیز خدا نے ہمارے سبق کے لیے رکھی ہے کہ اگر کوئی پتھر بھی مارے، یہ اس پاک خون کا اثر ہے، خون خیر الرسول سے ہے جن کا خمیر، ان کی بے لوث طینت پہ لاکھوں سلام۔ اور فرماتے ہیں نا کہ سلام اس پر کہ جس نے خون کے پیاسوں کو کبائیں دیں، سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دیں۔ یہ کسی بندے میں یہ حوصلہ نہیں ہے، یہ ہمت نہیں ہے، بہت مشکل کام ہے۔ یہ اللہ پاک نے اگر یہ چیز رکھی ہے تو اس پاک خون کے اندر یہ چیز رکھی ہوئی ہے۔ اور پھر اس کا اصل جو اثر تھا، اس کی وجہ جو تھی، وہ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مولا کائنات، آپ کی تربیت کا اثر ہے۔ میں صرف ایک فرمان آپ کا پڑھنے لگا ہوں جو آپ نے
فرمایا تھا اور حکم دیا تھا کہ قیامت تک یہ پیغام میرا، میری اولاد کو، میرے ماننے والوں کو، سب تک یہ پیغام پہنچانا. اور یہ آپ نے فرمایا، جو آپ کا یہ فرمان ہے یہ اہل سنت کی کتابوں میں موجود ہے، امامیہ کی کتابوں میں بھی موجود ہے. یہ بحار الانوار امامیہ کی بڑی معتبر کتاب ہے، اس کے اندر ملا یحضر الفقیح کے اندر، شرح ابن عقیل کے شرح جو ہے وہ نہج البلاغہ کے اندر موجود ہے. حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آخری جو وصیت فرمائی تھی نا، قیامت تک ساری آنے والی نسل کے لیے آپ نے ایک تربیت کا نصاب مرتب کر دیا. ہماری اہل سنت کی کتاب موجب القبیر طبرانی میں موجود ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب آخری وقت میں وصیت فرمائی تو سب سے پہلے آپ نے توحید و رسالت کی گواہی دی اور ساتھ یہ فرمایا کہ اوصیکم انہ یشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وان محمدن عبدہ ورسولہ. سب سے پہلے اللہ کی توحید کی گواہی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی گواہی، اور اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ اے میرے شہزاد، اوصیکما یا حسن و یا حسین، کہ اے میرے شہزادوں میں آپ کو یہ وصیت فرماتا ہوں، وجمیع اہلی و ولدی، فرمایا میں اپنی تمام اہل کو اور قیامت تک آنے والے سارے بچوں کو یہ پیغام دے رہا ہوں. یہ آپ کا فرمان، فرمایا قیامت تک میری آنے والی اولاد کو یہ پیغام دینا ہے. اور فرمایا وَمَن بَلَغَهُ كِتَابِي، جہاں تک میرا یہ فرمان پہنچے لوگوں کو پڑھ کے یہ سنانا. کیا آپ نے فرمایا؟ فرمایا کہ ہمیشہ اللہ سے ڈرتے رہنا، ولا تفرقوا، آپس میں فرقہ وریت اختیار نہ کر لینا، آپس میں بٹ نہ جانا، تقسیم نہ ہو جانا. فرمایا اس لیے کہ مجھے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، آپ نے فرمایا ان صلاح ذات البین اعظم من عامت الصلاۃ والصیام، آپ نے فرمایا کہ آپس میں صلح کر کے رہنا یہ نماز سے بھی بڑا کام ہے، روزے سے بھی بڑا کام ہے. آپس میں صلح کے ساتھ رہنا ہے، آپس میں بٹ نہیں جانا. ایک آپ نے یہ فرمایا، اور جو آپ نے دوسری بات فرمائی، فرمایا اللہ اللہ فی القرآن، فرمایا میرے شہزادو جب قرآن پاک کے حکم کے اوپر عمل کرنے کی باری آئے تو ہر میدان میں تم پہلے نمبر پہ کھڑے ہوئے نظر آؤ. جب اللہ کا حکم آئے نا تو سب سے پہلے تم نے سر تسلیم خم کرنا ہے، اس لیے تمہارا زیادہ حق بنتا ہے. اور تیسرے نمبر پہ جو آپ نے فرمایا تھا وہ لفظ آج کے اس ماحول کے لحاظ سے بہت ہی ضروری ہیں، حضرت سیدنا مولا کائنات علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ، جن کے میں بات عرض کر چکا ہوں نا کہ پورا دین جو ہے نا آپ نے فرمایا بسم اللہ کی با کے اندر ہے. فرمایا وہ بسم اللہ کی با کا نقطہ اللہ نے مجھے بنایا ہے، جو ہمارے پاس آئے گا وہ اللہ کی ذات تک واصل ہو جائے گا. آپ نے فرمایا کہ اللہ اللہ فی اصحاب نبی کم، آپ نے فرمایا میرے بیٹو میں تمہیں وصیت کرتا ہوں کہ جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ ہیں، جان اثار ہیں، کبھی بھی ان کے بارے میں، ان کے عشق میں، محبت میں کبھی شک نہ کرنا، ان کے پیار میں کبھی شک نہ کرنا کہ شاید کوئی دنیا کی کوئی طلب تھی ان کے دل میں، نہیں، وہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت کی خاطر سب کچھ قربان کر کے آئے ہیں. کبھی کوئی چیز تمہیں سمجھ نہ آ رہی ہو نا تو ان کے اوپر، ان کے شک عشق میں اوپر شک نہیں کرنا، ان کی محبت کے اوپر آپ نے شک نہیں کرنا. اللہ اللہ فی اصحاب نبیکم، فرمایا اس لیے میں تمہیں یہ وصیت کر رہا ہوں، فإن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوصانی بہم، کیونکہ حضور نے بھی مجھے آخری وقت میں یہی وصیت فرمائی تھی کہ میرے جو جان اثار ہیں، یہ میرے عشاق ہیں، ان کا دنیا سے کوئی غرض نہیں ہے، انہوں نے سب کچھ چھوڑا ہے تو میرے پیار کے اندر چھوڑا ہے. اگر کوئی چیز سمجھ نہ آئے نا تو وہ اس کے بارے میں آپ نے خاموشی اختیار کرنی ہے، ان کے اوپر اعتراض نہیں کرنا. اسی وجہ سے آپ دیکھ لیں جو مولا کائنات کے شہزادے ہیں، آج تک جو آپ کی اولاد میں سے اللہ کے ولی ہیں، مسلم اولیاء اکرام ہیں، حضور داتا گنج بخش علی جویری ہیں، حضور سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، حضور سیدنا قطب الاقطاب، حضور قطب پاک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، حضور سائیں شیرن پاک رحمۃ اللہ علیہ، تمام کی آپ سوانے پڑھیں اور تمام کی آپ جو اپنی لکھی ہوئی کتابیں ہیں وہ پڑھیں، کہیں بھی کسی صحابی کے اوپر کوئی اعتراض آپ کو نظر نہیں آئے گا، سارے صحابہ کی خدمات کا اعتراف کرتے ہوئے نظر آئیں گے. یہ اس محبت کا اثر ہے، اس لیے جو اہل محبت ہیں وہ اس چیز کو سمجھتے ہیں
کہ محبت کی راہ میں اس وقت تک بندے کو منزل نصیب ہوتی نہیں ہے جب تک بندہ ہر ماں سوا سے اپنے دل کو آزاد نہیں کر لیتا، اور ہر ماں سوا سے دل اس وقت آزاد ہوتا ہے جب بندے کو محبت کا درد نصیب ہو جاتا ہے۔ اس لیے فرمایا کہ ایہو درد ہے یار دی نظر تحفہ، ایہو عرش سوغاتانی لتیاں تیں۔ فرماتے ہیں کہ اگر عرش سے کوئی سوغات اب بھی آ رہی ہے نا تو وہ صرف محبت والے درد کی صورت میں ہے، اگر یہ نصیب ہو جائے تو سمجھ لینا اللہ نے عرش سے میرے لیے سوغات عطا فرما دی ہے۔ یہ عرش سے سوغات آتی ہے۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا کیا کریں۔ میں نے بزرگوں سے سنا تھا کہ جس دن عرس ہوتا ہے نا اس دن بزرگوں کا دریائے رحمت بڑا ٹھاٹھے مار رہا ہوتا ہے، تو میں بھی اسی حاضر ہوتا ہوں تاکہ میں اس محبت کے درد کا سائل سوالی بن کے یہ عرض کروں کہ اللہ پاک اس محبت کا ایک جرعہ مجھے بھی عطا فرما دے اور نظر کرم مجھے بھی نصیب ہو جائے۔ وآخر دعوانا الحمد۔